السلام عليكم، واساسي هم سب لو ويلكم باك تو دربا نيو بلوگ. ہاں جی، پچھلے لوگ میں دیکھا ہوا، میں نے آپ کو دکھائے تھے تسبیح. اس لوگ میں آپ کو دکھاؤں گا اپنے گھر کے جتنے بھی گھر میں فریم لگے ہیں سارے میں فریم میں دکھاؤں گا، شیشے پر دکھاؤں گا، شیشہ اندر بھی لگا ہے. آپ کو میں کبھی پھر کسی لوگ میں دکھا دوں گا، لیکن اس لوگ میں آپ کو جو بائیں بائیں لگے ہیں اس میں وہ دکھاتا ہوں آپ کو. شیشے بڑے کلاس کی فریم ہے ماشاء اللہ. اس میں غلاف کعبہ بھی، غلاف کعبہ یہ ہے، یہ جو کہتے ہیں خانہ کعبہ ادھر بنائی ہوا ہے. خانہ کعبہ کے اوپر چادر ہوتی ہے، سو کہتے ہیں غلاف کعبہ، کالے کلر کی چادر ہوتی ہے. چادر جو نظر آ رہی ہے غلاف کعبہ ہی بول چادر ہے. غلاف کعبہ تو اس میں اللہ لکھا ہوا ہے، نظر آ رہا ہوگا پیچھے دکھاتے ہیں، اس پہ اللہ لکھا ہوا ہے. بہت ہی اچھے فریم ماشاء اللہ، دیکھیں بہت ہی اچھا فریم ہے ماشاء اللہ. ایسے پیس بڑا، اتنا بڑا پیس بھی پڑا ہوا ماشاء اللہ. تو آپ کو دکھاتے ہیں دوسرا فریم، تھوڑا ٹیڑھا ہوا ہے، اس کو تھوڑا ٹیڑھا کرتے ہیں. اس پہ تھوڑا ہوتا ہے نمی امی آئی ہوئی ہے، تو تھوڑا نہیں غلاف رسول ہے اس فریم کا، مطلب غلاف رسول یہ کلمہ لکھا ہوا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. غلاف رسول ہے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو روزہ مبارکہ ہے، اس جو آپ کو سونے کی جانی ہے نا، اس کے اندر دیکھیں گے تو آپ کو گرین چادر نظر آتی ہے، یہ وہی چادر ہے. اس کے بعد دیکھیں کلمہ لکھا ہوا ماشاء اللہ لا الہ الا اللہ، اس کی بڑی چادر وہاں پڑی موجود ہے. جی کافی اچھی ہے، آپ بھی دوسری پر سے جائیں دیکھتے ہیں. یہ تبلیغات ماشاء اللہ نصیب لوگوں کے پاس ہی ہوتی ہیں ماشاء اللہ، وہاں پڑے ہوئے ہیں. یہ دیکھیں کہا ماشاء اللہ ماشاء اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ اللہ لکھا ہوا ہے اللہ پھر بابا کا کوئی بھی نہیں. تو جی آپ کو اب اگلا فریم دکھاتے ہیں. اگلا فریم کس کا ہے؟ اگلے فریم میں لکھا ہوا ہے اللہ، اللہ لکھا ہوا اس فریم میں. لیکن ٹوٹ گیا تھا بال لگ گئی تھی ادھر، حسن بول کو سارا ٹوٹ گیا، اوپر سے کریک آیا ہوا ہے. کافی اچھا فریم تھا، ٹوٹا ہوا ہے ہم سے ٹوٹ گیا تھا ماشاء اللہ. اللہ لکھا ہوا اللہ، اللہ رحمان الرحیم، اللہ رحمان الرحیم لکھا ہوا بے شک. آپ کو جی اگلا فریم دکھاتے ہیں. اگلا فریم ہے اس کمرے میں، وہ بھی یہی ہے. ادھر آ جاتا ہے، یہ دیکھا جی فریم وہی جو میں آپ کو بیٹھ کھایا تھا وہی ہے. اس کے بعد لکھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کے بعد لکھا ہوا ہے، اس کے بعد کچھ لکھا ہوا ہے، پڑھا نہیں جا رہا، غلط پڑھ دوں تو کچھ اور چھنائی پڑی. وہی فریم سے ادھر لگا ہوا تھا، تو آپ کو ایک فریم اندر بھی لگا ہوا ہے، وہ آپ کو میں اگلی ویڈیو میں کسی ویڈیو اور ویڈیو میں دکھا دوں گا. جی اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں. اوکے، اللہ حافظ.